नाजरीन, बज़्म एजाज़ी में एजाज़ अहमद एजाज़ी आपसे मुखातिब है। अभी आप तिब्बी दुनिया और उर्दू दुनिया की मारूफ हस्ती, एक मर्द मजाहिद, नर्म दमे गुफ्तगू और गर्म दमे जुस्तजू की हामिल शख्सियत से रूबरू होंगे, जहाँ फ़रोग़ तिब्ब यूनानी के लिए सरगर्म और मुतहर्रिक मुल्क की सबसे बड़ी तंजीम ऑल इंडिया यूनानी तिब्बी कांग्रेस के नेशनल सेक्रेटरी जनरल और उर्दू डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन के नेशनल प्रेसिडेंट, साबिक़ डिप्टी डायरेक्टर CCURM और शोबा यूनानी सफदरजंग हॉस्पिटल न्यू दिल्ली के साबिक़ चीफ इंचार्ज आली जनाब डॉक्टर सैयद अहमद साहब का बज़्म एजाज़ी में इस्तक़बाल है। आली जनाब डॉक्टर सैयद अहमद ख़ान साहब बज़्म एजाज़ी में जल्ब अफरोज़ हैं। जनाब डॉक्टर साहब से तिब्ब यूनानी और उर्दू के ताल्लुक़ से गुफ्तगू होगी। मौसूफ़ गिरामी ने जो गुल व बूटे लगाए हैं, उनकी शादाबी और महक दूर तक महसूस की जा रही है। सब्र आज़मा हालात में भी डॉक्टर साहब सीना सपर रहे, जुहद मसलसल से ऑल इंडिया यूनानी तिब्बी कांग्रेस को मुल्क गिर सतह पर तहरीकी शक्ल दी। अब मैं सवालों का सिलसिला शुरू करता हूँ। जनाब डॉक्टर साहब, सर, आपने आला तालीम से फ़राग़त के बाद अपने कैरियर का आगाज़ कब से और कहाँ से किया? जी, जयपुर से BMS करने के बाद मैं अपने आबाई वतन खलीलाबाद छितही में जो है अपनी क्लिनिक शुरू किया और उसी दौरान मेरी मुलाजिमत CCRUM यानी सेंट्रल काउंसिल फॉर रिसर्च इन यूनानी मेडिसिन हुकूमत हिंद में एज ए रिसर्च असिस्टेंट के तौर पर हुई जी। और चूँकि ऑल इंडिया यूनानी तिब्बी कांग्रेस 89 में कायम हुई थी, 1990 में उसका रजिस्ट्रेशन हुआ जी। और मुलाजमत में आने के बावजूद चूँकि तहरीकी तौर पर एक मिजाज था मेरा, जी। मैंने इस बात की कोशिश किया कि वक्त मुकर्ररा पर जो मुलाजमत के औकात हैं वहाँ पहुँचा जाए और उसके बाद जो आराम का वक्त है उसको तहरीक के लिए सर्व किया जाए। बहुत खूब, बहुत खूब। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला के फज़ल व करम से ये सिलसिला कहीं आड़े नहीं आया। जी। अलबत्ता ये ज़रूर था कि दुनिया है ही इस तरह की, नामसाइद हालात आते रहते हैं, एक जैसे कभी नहीं रहते। इसी दरमियान में हमने यानी अल्लाह ताला के फज़ल व करम से तमाम मुश्किलों का सामना किया और अब फिर मैं सुबकदोश हो चुका हूँ। जी। सर, फ़रोग़ तिब्ब यूनानी के ताल्लुक़ से ऑल इंडिया यूनानी तिब्बी कांग्रेस मुल्क की वाहिद सरगर्म और मुतहरिक तंजीम है। तो नाज़रीन की जानकारी के लिए इसका तारीख़ी पस मंज़र पर मुख्तसर रोशनी डालिए। जी, ये अम्र यकीनन खुशाइंद है कि 1990 में रजिस्ट्रेशन के बाद हमने तय किया कि स्टेट वाइज इसको तश्कील दिया जाए जी। और मरकज़ी कमेटी के अलावा जो रियासतें दिल्ली से करीब थीं और जो बड़ी यानी ऐसी रियासतें जिसके राजधानी
मुल्क में सबसे बड़ी बड़ी हैं, जा मसलन चेन्नई है, जी, हैदराबाद है, लखनऊ, लखनऊ है, बॉम्बे है जी जी, वगैरह। जयपुर, हाँ, जयपुर में तो माशाल्लाह मैं रहा ही हूँ, जी, वहाँ पहले ही कायम हो चुकी थी। जा और चूँकि इसका क़याम दिल्ली से हुआ था और इसके बानियान बहुत ही नेक लोग रहे हैं, माशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह ये अम्र हम सब के लिए बाइस रश्क है कि इसके बानी डॉक्टर AU आज़मी जा पहले हकीम थे जो 1956 में अलीगढ़ से फारिग हुए, जी, और उसके बाद जो है अपनी प्रैक्टिस किया। इसी दरमियान वो लोकसभा से MP रहे। माशाल्लाह, वो MP भी मुंतखब हुए थे। तो पहले हकीम हैं जो लोकसभा से MP रहे, वाह वाह, और उनकी वजह से मरकज़ी सतह पर तिब्ब यूनानी को बहुत फ़रोग़ मिला। जाहिर है, और एक ख़ास बात थी कि साजिशन मैं कहूँगा इसे जी, कि एडवाइज़र यूनानी की पोस्ट को रिज़र्व कर दिया गया था, जी, उसको डी रिज़र्व कराने में डॉक्टर AU आज़मी का बहुत बड़ा हाथ है। हम्म, और उसके बाद बाज़ाब्ता 1995 से जी ये सिलसिला शुरू हुआ कि एडवाइज़र यूनानी के तौर पर जी जी उसकी पोस्टिंग भी हुई। जी, और यानी इनकी कदोकाविश से ये अलहदा यूनानी का दूसरे नंबर पर थे हकीम सैनतुल्लाह अमरोही साहब। वो भी बहुत बड़े शख्सियत थे, अल्लाह ने उनसे बड़ा काम लिया। जी, बग़ैर किसी इश्तिहार के उनके यहाँ मुल्क भर से कसीर तादाद लोगों को ऐसी रही है जो तिब्ब यूनानी इसके हवाले से इलाज मुआलजा के लिए वहाँ आते रहे। जी, और उनको सिर्फ इतना ही दर्द था कि तिब्ब यूनानी में कुछ लोग हैं जो लाभी को लेकर चल रहे हैं और इसको महदूद दायरे में सिमेट रहे हैं, हम्म, तो इसका जो हक है जी, जिसको डिज़र्व करती है तिब्ब यूनानी, जी, उसके मुताबिक मुल्कीर सतह पर इसकी हैसियत हो जी। और इसमें कोई लाभी न चले। जी, सरकारी सतह पर जो लोग आएँ ईमानदारी से आएँ, काम करें। बहुत खूब, तीसरे नंबर पर हकीम इश्तियाक अहमद, सैयद इश्तियाक अहमद साहब जो है ये एनाटॉमी के उस्ताद हुआ करते थे, जी जी तशरीहुल बदन जिसे कहते हैं। जी, किस कॉलेज इदारे ये से रहे निकले? पहले अलीगढ़ में, और फिर बाद में आयुर्वेद एंड यूनानी तिब्बे कॉलेज करोल बाग नई दिल्ली में जी, शोबा सदर रहे हैं। माशाल्लाह, और उनकी सलाहियत का अंदाज़ा इससे लगाया जा सकता है कि उनकी किताब द फंडामेंटल्स ऑफ यूनानी सिस्टम ऑफ मेडिसिन, जी, उसका इजरा इंदिरा गांधी ने किया, उस वक्त के वज़ीर आज़म ने किया। जी लोग तसव्वुर नहीं कर सकते थे वहाँ फटकने की। जी जी, तो जाहिर है कि उनकी इस किताब की अपनी अहमियत रही है कि उस वक्त के वज़ीर आज़म ने उसका इजरा किया। जी जी तो बहरहाल ये तीन अहम लोग हैं। इसके अलावा हकीम शमसुल आफाक साहब, जी हकीम मोहतरम उस्मानी साहब, जी जी, और हकीम जो अखलाक शमा साहब, लेबोरेटरीज में ये सब लोग जनरल भी- मैनेजर हुआ करते हाँ जी जी जी। थे। सर, आपकी कदोकाविश और शबो रोज़ की सही पहम से ये तंजीम तनावर दरख्त बन चुका है। अल्हम्दुलिल्लाह। अभी हाल में लखनऊ में 39वां कुल हिंद कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया था, और 25 दिसंबर को नागपुर में 40वां नेशनल कॉन्फ्रेंस का इनेकाद होने जा रहा है, जिसमें मेहमान खुसूसी की हैसियत से मरकज़ी वज़ीर ट्रांसपोर्ट जनाब नितिन गडकरी साहब शिरकत फरमाएंगे। जी। तो सर, अब तक की जो तंजीम की हुसूलियाबी रही है और जो मजवजा इजलास होने जा रहा है, उसके बारे में नाज़रीन को बताएं। जी, मुजव्वजा इजलास नागपुर में 25 दिसंबर को होने जा रहा है। इसमें जो ख़ास बात यह है, हुकूमत हिंद की तरफ से और सूबाई हुकूमत महाराष्ट्र की तरफ से पूरा ताउन हासिल है। इसके अलावा जो है वहाँ के वज़ीर आला जी जनाब एकनाथ शिंदे साहब यहाँ बहीन मिन्नत हैं
کہ انہوں نے بہت دلچسپی لی ہے اس سلسلے میں، ماشاء اللہ. اور نیشنل کمیشن فار انڈین سسٹم آف میڈیسن NCISM جی کے چیئرمین دیو پجاری صاحب، وہ دیگر بڑے اہم شخصیات اس پروگرام میں شریک ہو رہے ہیں. جی جی تو مجھے لگتا ہے کہ یہ جو مجوزہ کانفرنس ہے جی یہ اپنے آپ میں ایک تاریخی اہمیت کے حامل ہوگی، ضرور انشاءاللہ. اور اس سے طب یونانی کے لیے جو مسائل بہت سے پیدا ہوئے اسے دور کرنے میں مدد ملے گی انشاءاللہ. جی انشاءاللہ ضرور. سر، طب یونانی اور زبان اردو کے رشتہ کو آپ کس نظر سے دیکھتے ہیں، جبکہ موجودہ صورتحال میں ملک کی اس عظیم زبان کو اس کے جائز حقوق کی بازیافت کے لیے آپ مسلسل کوشاں ہیں؟ جی، اصل میں ہمارا جو مقصد وہ یہ ہے کہ اردو یہ نہ صرف مسلمانوں کی پہچان ہے بلکہ بھارت کی پہچان ہے، بھارت کی زبان ہے یہ. بالکل. اور اس میں جو طب یونانی ہے وہ بھی اس وقت اس لحاظ سے انتہائی اہم ہے بھارت کے لیے کہ بھارت جو ہے وہ لیڈنگ پوزیشن میں ہے. طب یونانی کی باضابطہ اعلیٰ تعلیم کا جو انتظام حکومت ہند کی طرف سے کیا گیا ہے، جی اور دیسی طریقہ علاج کے لیے اس میں ہم مرحوم آنجہانی راج نارائن سنگھ جی کے شکر گزار ہیں کہ انہوں نے اپنے دوران وزارت صحت کے حیثیت سے کہ جب انہوں نے وزیر صحت رہے ہیں، جا جو کچھ جو روایتی طریقہ علاج بھارت میں ہے جی یعنی اس جو کو پروان دیسی چڑھانے کے لیے چکتسا کام کیا. جی پدھتی ہے. جی، دیسی چکتسا پدھتی ہے. تو اس میں جو کہتے ہیں کہ ایک بڑا کارنامہ انجام دینے کا ہے. جی آغاز تو کسی نے کیا اور اس کو انجام تک پہنچانے میں اس وقت کے وزیر اعظم جناب نریندر مودی صاحب کا بہت بڑا کارنامہ ہے کہ انہوں نے محکمہ وزارت آیوش کو قائم کیا. آیوش کا مطلب یہ ہے کہ آیوروید، یوگا، جی یونانی، جی سدھا اینڈ ہومیوپیتھی وغیرہ، جی جی یہ سب اس میں شامل ہیں. اس کو دیسی طریقہ علاج میں شامل کیے گئے ہیں ان پیچنوں کو. جی جی جی. تو اس کا سیدھا سا مطلب یہ ہے کہ طب یونانی کو ایک بڑا اونچا مقام حاصل ہے اور یہاں PhD تک کی تعلیم ہوتی ہے. 2 نیشنل انسٹیٹیوٹ آف یونانی میڈیسن ہمارے پاس تیار ہو چکے ہیں. سینٹرل کونسل فار ریسرچ یونانی میڈیسن پہلے سے ہی ہے. البتہ یہ ہے کہ اس میں توسیع ہونے کی ضرورت ہے. تھوڑا سا یہ محسوس ہوتا ہے کہ چونکہ جو اسامیاں خالی پڑی ہوئی ہیں اس کو بھرا جائے تاکہ تحقیق کا کام اور تیز رفتار پکڑے. جی اور ایک خاص بات یہ ہے کہ یہاں ابھی ڈاکٹر ستیو مشرا نے آیوروید اینڈ یونانی ڈاکٹرس ایسوسیشن کے جو صدر ہیں جی انہوں نے ایک ایشو اٹھایا بہت بڑا، وہ یہ کہ تمام ساری جو دیسی طریقہ علاج کے شودھ سنستھان ہیں، ریسرچ انسٹیٹیوٹس ہیں جی یا ریسرچ کاؤنسلس ہیں، ان میں جو ٹرانسفر پالیسی ہے وہ لاگو کی جانی چاہیے. جی چونکہ جو لوگ چاپلوسی کرتے ہیں یا ڈائریکٹر جنرل کے بہت قریب ہوتے ہیں جی ان کا ٹرانسفر ہوتا ہی نہیں ہے. وہ وہیں سے ریٹائر ہو رہے ہیں اور اپنے عیش گاہوں میں موج مستی کر رہے ہیں. جی اس سے ظاہر تحقیق پر بڑا اثر پڑتا ہے. جی جی تو یہ بھی ضرورت ہے اس بات کی کہ اس کو تیز رفتار کرنے کے لیے جی اسامیوں کو بھرا جائے جی جی اور جو ہے ٹرانسفر پالیسی کو لاگو کیا جائے. ایک بات یہ ہو گئی. دوسرے اردو کا تعلق جو آپ نے کہا، اردو طب یونانی لازم ملزوم ہے جی اور یہی وجہ ہے کہ ہمارا جو ذخیرہ ہے تمام سارا، جی ہمارے تعلیمی سرمایہ جسے کہتے ہیں، جی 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 وہ اردو میں موجود ہے سر. بہت خوب. اور اتنے بڑے سرمایے کو کسی دوسری زبان میں منتقل کرنا بہت آسان نہیں ہے. جی جی البتہ حکومت ہند نے ایک بہت بڑا کارنامہ اور انجام دیا ہے، 2002 سے تقریباً لاگو ہوا ہے جی TKDL، ٹریڈیشنل نالج آف ڈیجیٹل لائبریری. جی تو اس میں آیوروید اور یونانی کے جو تمام سارے مواد ہیں کلاسیکلس، جی اس کو جو ہے ڈیجیٹلائز کیا جا رہا ہے جی تاکہ ہر آدمی کو معلوم ہو جائے کہ کون دوا یونانی ہے، کون آیوروید ہے، کس کے کون سے فارمولے ہیں، کتنے فارمولے اسے موجود ہیں وغیرہ. جی جی تو یہ بہت بڑی بات ہے بہرحال. اور اسے یعنی یہ اندازہ لگایا جا سکتا ہے
کہ طب یونانی بھارت میں کس قدر گہری جڑوں کے ساتھ موجود ہے جی اور کس طرح مرحوم ممتاز مجاہد آزادی جی مسیح الملک حکیم اجمل خان نے جی جی یونانی اور آیوروید کو ایک ساتھ لے کے چلنے کی کوشش کی تھی، جی جی وہ اس کا ثمرہ اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں۔ جی جی اللہ تعالیٰ ہمارے تمام اکابر جو طب یونانی سے گزرے ہیں جی جی انتہائی مخلص رہیں، اللہ پاک ان سب پر رحمت کرے۔ آمین ثم آمین۔ سر یونانی پیتھی کے تئیں یونانی فزیشین اور یونانی دواساز ادارے کی کیا ذمہ داری ہے؟ یہ ذمہ داری بھی جیسے طب یونانی اور اردو لازم ملزوم ہیں، ایسے یونانی کے فزیشینس اور یونانی فریٹرنیٹی اور دواساز اداروں کی آپس میں تال میل کی سخت ضرورت ہے۔ جی اس کی وجہ ہے کہ جو کچھ بھی آپ نے بنایا ہے، پیٹنٹ کیا ہے، یا کلاسیکل جو کچھ آپ بنا رہے ہیں دوائیں، اس کا معیار پرکھنے کے لیے پہلے فزیشینس کے پاس سیمپل جانا چاہیے، ان سے رابطہ رکھنا چاہیے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ جو فزیشینس ہیں وہ تھوڑا سا بیزار ہمارے لوگوں سے ہیں، جو یونانی ادارے دواساز ادارے ہیں، تھوڑا میں سمجھتا ہوں کہ بخل سے کام لے رہے ہیں کہ فائز شاعری تو بہتر ہے جی لیکن بخل بہتر نہیں ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم ایک حصہ مختص کر لیں، 5% 10% کہ ہمیں اس میں اشتہار کے لیے کام کرنا ہے، اس میں سے ہمیں ڈاکٹروں کو جو ہے پہنچانا ہے، اس میں سے ہم فری کیمپ میں جی دوائیں سرو کریں گے۔ جی یہ سب چیزوں کا مطلب ایک کیونکہ سر وقت الفوقت آل انڈیا یونانی طبی کانگریس کی جانب سے ملک گیر سطح پر فری طبی یونانی کیمپ کا انعقاد ہوتا ہے الحمدللہ اور یہ ہوتا کہ رہے گا ہم نے- انشاءاللہ۔ جی جی انشاءاللہ سلسلہ جاری رہے گا۔ ہم نے 2020 میں جب الیکشن ہمارا کمپلیٹ ہوا تھا تو اس وقت ہی ایک رکھا تھا مشن 2025 یونانی اپچار جنتا کے دوار۔ اس کا مقصد یہی تھا کہ بڑے پیمانے پر کیمپ لگائے جائیں، عوام کے درمیان جایا جائے، جی ان کو دوائیں دی جائیں اور ہماری اعزازی خدمات ان کے سامنے رہیں۔ اور الحمدللہ وہ بہت ہی کامیاب رہا۔ یعنی ہمارا جو 63واں بڑا میڈیکل کیمپ تھا وہ یہاں نہرو وہار جی نارتھ ایسٹ دہلی کے علاقے میں ہوا، جس میں تقریباً 1000 سے زیادہ لوگوں نے استفادہ کیا جی اور 15 ڈاکٹروں نے اپنی اعزازی خدمات پیش کی۔ تو اللہ کا شکر ہے کہ لوگوں میں جذبہ پیدا ہو رہا کہ خدمت خلق جو ہے اس سے نہ صرف یہ ہے کہ سسٹم کو فائدہ بلکہ اس کی ذات کو خود کو بھی فائدہ ہے۔ جی جی اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو ثواب ملتا ہے، جو انعام ملتا ہے، جی جی وہ یہی ہے کہ ہم عوام کی خدمت کریں جی جی اور ان کو فائدہ پہنچائیں۔ سر کووڈ-19 کے وبائی دور میں یونانی پیتھی سے لوگوں کو بہت فائدے ہوئے، اس بات کا اعتراف ارباب حکومت نے بھی کی ہے، جی تو اس تعلق سے سر کچھ فرمائیں۔ اصل میں کہتے ہیں کہ اگر ہم کوئی ایک چیز کلیم کریں بذات خود تو وہ اس کی اہمیت زیادہ نہیں ہوتی ہے، بلکہ خود جو ہے حکومتی سطح پر جو چیز آتی ہے سامنے وہ اتھینٹک ہوتی ہے۔ بہرحال صوبائی حکومتوں میں راجستھان ہے، مہاراشٹرا ہے، اتر پردیش، جی دیگر بہت سی ریاستوں بہار وغیرہ میں بھی سب نے اس کو تسلیم کیا ہے کہ وبائی دور میں جو ہے یونانی ڈاکٹرس نے اور ان کی دواؤں نے بہت اہم رول ادا کیا، اور اس کے لیے جو ہے ہم ان ڈاکٹروں کے بھی بہت شکر گزار ہیں جی کہ انہوں نے جان پر کھیل کر کے خدمت انجام دی۔ جی اور اس کے علاوہ یہ ہے کہ میں چونکہ اس وقت انچارج تھا صفدر جنگ ہاسپٹل میں، جی اور کووڈ-19 کے لیے ہم ڈبل ایتھکس کا سامنا بھی کرنا پڑا۔ پروفیسر جگل کشور اس کے پی آئی تھے، اور اس میں ثابت ہوا کہ یہ طب یونانی کی دوائیں لینے والے کسی بھی شخص کو جو ہے کوئی کیجولٹی نہیں ہوئی، اور سب جو ہے ہفتے اور 10 دن کے اندر جو ہے اپنے گھروں میں جی صحت یاب ہو کر گئے۔ یہ بہت بڑی کامیابی تھی، اور چونکہ یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، یہ جگل کشور صاحب کا اسٹیٹمنٹ جی بھی موجود ہے۔ جی جی بالکل۔ سر اہلیان طب یونانی کو آپ آخر میں کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ بس یہی دینا چاہیں گے کہ طب یونانی کوئی نئی چیز نہیں ہے، صدیوں سے آزمائی ہوئی ہے، عوام الناس کے لیے فائدہ مند ہے۔ اس میں جو کلاسیکل میڈیسنس ہیں اس کو زیادہ سے زیادہ استعمال کیا جائے، چونکہ اسی سے طب یونانی کی پہچان ہے۔ رہا سوال پیٹنٹ کا، تو پیٹنٹ کے لیے میں گزارش کروں گا کہ جو بھی دوا ساز ادارے ہیں کم سے کم 3 سال یا 5 سال تک کا اس پر تجربہ کریں، اس کے دوائیں صحیح طریقے سے استعمال کریں، تاکہ معلوم ہو کہ اس کا جو ہے سائڈ ایفیکٹ کیا ہے۔ صرف ہمیں یہی نہیں دیکھنا ہے کہ دوا جو
काम करती है ना, ये जो कह देना बहुत आसान है, कह रहे इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं। साइड इफेक्ट क्यों नहीं होगा? जब इफेक्ट होगा तो साइड इफेक्ट भी होगा। जी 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 ये दस्तूर दुनिया है। भूख लगी है, जी। हमने खाना खाया, भूख मिट गई। जी जी प्यास लगी है, पानी पिया, प्यास मिट गई। जी जी तो ये इफेक्ट है। जी, यानी तो- इफादियत के नुक्ता नज़र से मौसर तो है, जी। लेकिन साथ ही जो साइंटिफिक बात है। हाँ, चूंकि जब पेटेंट किया जाएगा किसी चीज़ को, तो पेटेंटाइज होने में ज़रूरी है देखा जाए उसका गुर्दा तो मुतासर नहीं हो रहा है, उसके हार्ट पर कोई असर तो नहीं पड़ रहा जी। है, उसका शुगर लेवल तो नहीं बढ़ रहा घट रहा है कहीं। इन तमाम उम्र का भी ख्याल रखा जाए। ख्याल रखा जाता है और ये बाकायदे प्रोटोकॉल बनाया जाता है। जी जी प्रोटोकॉल बना करके फिर जो है उस पर हम स्टडी करते हैं जी जी और ये सामने बात आती है कि दवा का ज़्यादा फ़ायदा नुकसान कम है। जी वैसे अक्सर यही हुआ है, हमारी दवाओं के जो साइड इफेक्ट यकीनन कम हैं। जी जी उसकी वजह है कि जो मुरक्कबात बनाए जाते हैं जी उसका लिहाज किया जाता है कि कोई साइड इफेक्ट है जी। किसी दवा का, जी। तो उसको दूर करने के लिए दूसरी दवा शामिल कर ली जाती है। बहुत खूब। तो आप थे आली जनाब डॉक्टर सैयद अहमद खान साहब। सर आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि बज़्म एजाज़ी में आप तशरीफ़ लाए और ये बहुत ही उम्दा उमूर पर गुफ्तगू हुई। अल्हम्दुलिल्लाह इससे अहलियान तिब फैदियाब होंगे। इंशाअल्लाह अपने ताला। कमेंट से अपने ख़यालात से ज़रूर नवाजें। जी माशाअल्लाह, मैं बज़्म एजाज़ी में हाजिर होकर के बहुत यानी आप सबका शुक्रगुज़ार हूँ और अवामुन्नास को इसका फ़ायदा मिले, यही दुआ है मेरी। शुक्रिया।